دھوپ میں کھڑے ہونے میں بڑا مزہ آتا ہے. تو میں آپ کو یہاں پر یہ بتا دوں کہ میں آپ کو ایسی جگہ دکھاؤں گا کہ جو عام طور پر سیاح جہاں پر نہیں آتے, لیکن وہ بہت ہی خوبصورت مقامات ہیں, اور ممکن ہے کہ اگلے 4 سے 5 سال میں وہاں پر سیاحتی مقامات میں وہ بھی شامل ہو جائیں اور سیاح وہاں پر آنا شروع ہو جائیں. آپ کو میں دکھاؤں سامنے پہاڑی پہ نیچے اگر آپ دیکھیں یہ یہاں پر یہ سی پیک جو ہے اس کا تعمیراتی کام جاری ہے. سرزمین وطن حق کی تصویر ہے, سرزمین وطن حق کی تصویر ہے, پاکستان زندہ باد اس کی توقیر ہے, پاکستان زندہ باد اس کی توقیر ہے. یہ قائد کی امن خواب اقبال, پاکستان ہمارا وطن عزیز ہے, وطن کی محبت ایمان کی علامت ہے. یہ پیارا وطن ہمارے بزرگوں کی انتھک جد و جہد سے حاصل ہوا ہے, ہم نے اسے حاصل کیا, ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے, اور مملکت خداداد پاکستان ہمارے بزرگوں کی امانت ہے, اور ہم ہی اس امانت کی پاسداری کریں گے. بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے, بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے, اسلام تیرا دیس ہے, تو مصطفی ہے. نظارہ دہرین زمانے کو دکھا دے, نظارہ دہرین زمانے کو دکھا دے, اے مصطفی خاک میں اس بت کو ملا دے. پاکستان پائندہ باد. سرزمین وطن حق کی تصویر ہے, سرزمین وطن حق کی تصویر ہے, پاکستان زندہ باد اس کی توقیر ہے, پاکستان زندہ باد اس کی توقیر ہے. یہ قائد کی امن خواب اقبال ہے, محنتوں کا یہ رنگ خواب اقبال ہے, یہ قائد کی امن خواب اقبال ہے, محنتوں کا یہ رنگ خواب اقبال ہے. تو نہ ٹوٹے کبھی ایسی زنجیر ہے, پاکستان زندہ باد کی توقیر ہے, سرزمین وطن حق کی تصویر ہے, سرزمین وطن حق کی تصویر ہے, پاکستان زندہ باد دی کی توقیر ہے, پاکستان زندہ باد دی کی توقیر ہے. شہدا کا لہو اس پہ قربان ہوئے.
سید الاولی سید الاخری وہ ہے میرا نبی وہ ہے میرا نبی تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں مصطفیٰ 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 شافعِ مذنبی خاتم المرسلین وہ ہے میرا نبی وہ ہے میرا نبی تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں مصطفیٰ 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 سب سے پہلے بشیرت کے انوار سے سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی بزم کون و مکان کو سجایا گیا مصطفیٰ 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 رحمت دو جہاں احمد مصطفیٰ وہ ہے میرا نبی وہ ہے میرا نبی تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں مصطفیٰ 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 سید الانبیاء سرور اصفیاء وہ ہے میرے یہ شہد والا کتنے کا ہے پچاس تو یہ سادہ تیس یہ تو مہنگا نہیں ہے اوریجنل اڈا ہے بھائی پورا دنیا کر ادھر سے کعوہ پیتا ہے آگے پل پہ بے شاید تمہیں پانچ روپے دے ادھر ہے کوئی چھوٹا ادھر نہیں بس آپ چار کا بھی 120 سرزمین وطن حق تصویر ہے پاکستان زندہ باد دی کی توقیر ہے پاکستان زندہ باد دی کی توقیر ہے اس کی بنیاد میں شہداء کا لہو اس پہ قربا ہوئے علماء چار سو اس کی بنیاد میں شہداء کا لہو اس پہ قربا ہوئے علماء چار سو کیسے مٹ جائے گا انمنٹ تحریر ہے پاکستان زندہ باد کی توقیر ہے سرزمین وطن حق تصویر ہے سرزمین وطن حق تصویر ہے پاکستان زندہ باد دی کی توقیر ہے پاکستان زندہ باد دی کی توقیر ہے سبز لالی پرچم یوں لہراتا رہے او مزدوریاں کے ساتھ مسکراتا رہے سبز لالی پرچم یوں لہراتا رہے او مزدوریاں کے ساتھ مسکراتا رہے عزم و ہمت ماں قوم کی تعمیر ہے پاکستان زندہ
تصویر ہے سرزمین وطن حق کی تصویر ہے پاکستان زندہ باد دی کی توقیر ہے پاکستان زندہ باد دی کی توقیر ہے دن ہو یا رات ہو دیش کی بات ہو خوشیوں کی چار سو ہر دم برسات ہو دن ہو یا رات ہو دیش کی بات ہو خوشیوں کی چار سو ہر دم برسات ہو یہ مہکتا چمن اپنی تقدیر ہے پاکستان زندہ باد دی کی توقیر ہے سرزمین وطن حق کی تصویر ہے سرزمین وطن حق کی تصویر ہے پاکستان زندہ باد دی کی توقیر ہے پاکستان زندہ باد دی کی توقیر ہے غالب ہم نے سزا پاسبان وطن بچ نہیں پائیں گے دشمنان وطن غالب ہم نے سزا پاسبان وطن بچ نہیں پائیں گے دشمنان وطن سچ کی تعمیر ہے حق کی جاگیر ہے پاکستان زندہ باد دی کی توقیر ہے سرزمین وطن حق کی تصویر ہے سرزمین وطن حق کی تصویر ہے پاکستان زندہ باد دی کی توقیر ہے پاکستان زندہ باد دی کی توقیر ہے پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد پاکستان